الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد معزز ناظرين پھر ایک بار ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں اس پر رونق مجلس میں جس میں ہم بات کر رہے تھے کامیابی کے راستے کی کہ انسان کی کامیابی کے لیے اس کا مومن ہونا ضروری ہے اور ایمان چھ چیزوں کو ماننے کا نام ہے اللہ رب العالمین کو اس کے ملائکہ کو اس کی کتابوں کو اس کے رسولوں کو قیامت کے دن کو اور اچھی اور بری تقدیر کو ایمان کے ارکان میں سے پانچواں رکن قیامت کے دن پر ایمان لانا اس سلسلے میں ہم نے گزشتہ نشست میں تفصیلی گفتگو کی اور بات ہو رہی تھی قیامت پر ایمان لانے میں یہ بھی داخل ہے کہ بندہ سفارش پر ایمان لائے یعنی اس بات کو مانے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں اللہ رب العالمین کے حکم سے اللہ کے کچھ بندے سفارش کریں گے ان میں سب سے عظیم سفارش محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش ہوگی جس میں سے سفارش عظمیٰ اس کا تذکرہ تفصیل سے گزر چکا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے تمام بندوں کے حق میں سفارش کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالی ان کے درمیان فیصلہ فرمائے رب العالمین فیصلے کے لیے آئے گا پھر اس کے بعد بندوں کے درمیان فیصلہ کر دیا جائے گا اور فیصلہ کیا ہوگا قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا فریق فی الجنت و فریق فی السعیر ایک جماعت جنت کا فیصلہ پائے گی اور ایک جماعت کے حق میں فیصلہ سنایا جائے گا کہ انہیں جہنم میں داخل کر دیا جائے اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم اللہ کے ملائکہ یعنی فرشتے اور نیک بندے اللہ رب العالمین کے دربار میں اپنے گنہگار بھائیوں کے حق میں سفارش کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالی ان کے گناہوں کو بخش کر انہیں جنت میں داخل فرمائے لیکن جو مشرک ہوگا مشرک کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے چونکہ جنت کو حرام قرار دیا ہے اس لیے اس کے حق میں کوئی بھی سفارش قابل قبول نہیں ہوگی سوائے ابو طالب کے جن کے حق میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے تو ان کے عذاب کو کم کر دیا جائے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے گنہگار توحید پرستوں کے بارے میں فرماتے ہیں لکل نبی دعوۃ مستجابہ اللہ تبارک و تعالی نے ہر نبی کو ایک ایسی دعا عطا فرمایا تھا جسے وہ مانگے تو وہ قبول کر لے گا تو ہر نبی نے اللہ کی دی ہوئی اس دعا کو مانگ کر اللہ رب العالمین سے اپنی ضرورتیں پوری کر لیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَإِنِّ اخْتَبَأْتُ دَعْوَتِي شَفَاءَةً لِأُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ لیکن میں نے اپنی اس دعا کو میری امت کے حق میں قیامت کے دن سفارش کرنے کے لیے محفوظ کر دیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فَهِيَ نَائِلَةٌ إِنْ شَاءَ اللَّهُ مَنْ مَاتَ مِنْ أُمَّتِي لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ شَيْئًا میری یہ سفارش میری امت کے گنہگار موحدین کے حق میں ہو کر رہے گی ان لوگوں کو چھوڑ کر جنہوں نے اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک کیا ہو یہ مسلم شریف کی روایت ہے اور مشرکین کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے فما تنفعهم شفاعت الشافعین اللہ تبارک و تعالی کے پاس کسی کی سفارش ان کے حق میں کوئی نفع نہیں دے گی معزز ناظرین جس طریقے سے اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گنہگار موحدین کے حق میں سفارش کریں گے اسی طریقے سے اللہ کے فرشتے بھی سفارش کریں گے مؤمنین بھی سفارش کریں گے مسند احمد کی روایت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی فرمائے گا شفعت الملائکہ و شفع النبیون اللہ کے فرشتوں نے سفارش کر لی اللہ کے نبیوں نے سفارش کر لی مومنوں نے سفارش کر لی ولم يبق الا ارحم الراحمین رحم کرنے والے اللہ کے سوا اب کوئی باقی نہیں رہا فیقبض قبضة من النار
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی جہنم سے ایک مٹھی مخلوق کو نکال کر جنت میں داخل کر دے گا، اور وہ ایسے لوگ ہوں گے جو توحید کے علاوہ کسی نیکی کو نہ جانتے ہوں گے۔ سفارش کئی قسم کی ہوگی، ایک سفارش سفارش عظمیٰ ہے جس کا تذکرہ گزر چکا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پورے دنیا کے لوگوں کے حق میں سفارش کریں گے کہ ان کے درمیان فیصلہ کر دیا جائے۔ ایک سفارش ان لوگوں کے حق میں ہوگی جن کی نیکیاں اور برائیاں دونوں برابر کی ہوں گی، تو اللہ کے انبیاء، اللہ کے ملائکہ، اللہ کے نیک بندوں کی سفارش سے ان لوگوں کو معاف کر کے جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ اسی طریقے سے ایک سفارش ان لوگوں کے حق میں ہوگی جن کے حق میں جہنم کا فیصلہ سنایا جا چکا ہو لیکن وہ شرک سے پاک ہوں گے، تو اللہ تبارک و تعالی سفارش کرنے والوں کی سفارش کو قبول کر کے انہیں جہنم کے بجائے جنت میں داخل فرمائے گا۔ ایک سفارش اہل جنت کے حق میں ہوگی جن کے درجات نیچے ہوں گے، جب انبیاء علیہ الصلات والتسلیم یا نیک بندے سفارش کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی ان جنتیوں کے درجات کو بلند فرمائے گا۔ ایک سفارش ان لوگوں کے لیے ہوگی جنہیں بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل ہونا ہوگا۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا ابو طالب کے حق میں سفارش کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالی ان کے عذاب کو کم کر دے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انہیں آگ کی دو جوتیاں پہنائی جائیں گی جس سے ان کا دماغ کھول رہا ہوگا، جہنم کا سب سے ہلکا عذاب ابو طالب کو ہوگا، وہ سمجھیں گے کہ گویا جہنم کا سب سے بڑا عذاب انہیں دیا جا رہا ہے۔ اسی طریقے سے اہل جنت کے حق میں جب جنت کا فیصلہ ہوگا تو جنت میں داخلے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے۔ اسی طریقے سے کچھ لوگوں کے حق میں جہنم کا فیصلہ کیا جا چکا ہوگا، وہ جہنم میں داخل ہو چکے ہوں گے، اللہ کے نیک بندوں کی سفارش سے، اللہ کے انبیاء کی سفارش سے انہیں جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ یہ مختلف قسم کی سفارشیں ہیں جن کی اللہ اجازت دے گا اور ان سفارشوں کو اللہ تبارک و تعالی قبول کرے گا۔ تو قیامت کے دن پر ایمان لانے میں یہ بھی داخل ہے کہ بندہ ان سفارشوں کو مانے اور ان سفارشوں کے بارے میں یقین رکھے۔ قیامت کے دن پر ایمان لانے میں ایک بات یہ بھی داخل ہے کہ بندہ صراط پر ایمان لائے۔ صراط کا مطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ایک پل ہے جسے جہنم کی پشت پر رکھا جائے گا، اور اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کے تمام انسانوں کے لیے اس چیز کو ضروری قرار دیا ہے کہ انہیں جہنم پر سے ہو کر گزرنا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی کا فرمان ہے وَإِن مِّنكُم إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَى رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا، ہر شخص کو اس پر سے ہو کر گزرنا ہوگا، یہ تمہارے رب کا کیا ہوا حتمی فیصلہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثم یؤتى بالجسر فیجعل بین ظهری جہنم، پھر ایک پل لایا جائے گا جسے جہنم کی پشت پر رکھا جائے گا۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین فرماتے ہیں قلنا یا رسول اللہ وما الجسر، ہم نے کہا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ پل کیا ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ایک ایسی چیز ہے جس پر قدم نہیں ٹک سکتے، اس پر کانٹے لگے ہوئے ہوں گے، جو کانٹے نجد کی ایک وادی میں پائے جاتے ہیں، جن کانٹوں کو سعدان کے کانٹے کہا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ کانٹے اس پل پر سے گزرنے والے کو جہنم میں کھینچنے کی کوشش کریں گے۔ جو اہل ایمان ہوں گے اللہ تبارک و تعالی ان کے مسئلے کو آسان فرمائے گا، بجلی کی تیزی سے اب کوئی پلک جھپکنے کی دیر میں اس پل کو پار کر لے گا، کوئی اس پر سے دوڑتا ہوا جائے گا، کوئی اس پر سے چلتا ہوا جائے گا، کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو اس پر سے اپنے آپ کو گھسیٹتے ہوئے پار کریں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ لوگ جن کے حق میں جہنم کا فیصلہ کر دیا گیا ہے وہ کانٹے انہیں کھینچ کر جہنم میں پھینک دیں گے۔ معزز ناظرین، یہ پل جہاں پر نصب کیا جائے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہاں پر انتہائی اندھیرا ہوگا، اور اللہ تبارک و تعالی اہل ایمان کو ان کے ایمان کے بقدر نور عطا فرمائے گا،
جس نور کی وجہ سے وہ لوگ اس صراط کو پار کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ کسی کو پہاڑ جیسا نور دیا جائے گا، کسی کو اتنا چھوٹا نور دیا جائے گا کہ وہ اس کے انگوٹھے میں ہوگا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانی سے اہل ایمان اس پل کو پار کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ یہ قیامت کے مختلف مناظر ہیں، قبر کا عذاب، قبر کی نعمتیں، میدان محشر، قبر سے اٹھایا جانا، حوض، پل صراط، یہ ساری کی ساری چیزیں حق ہیں۔ اسی طریقے سے یہ بھی حق ہے کہ بندوں کے اعمال کو تولا جائے گا، اور جس چیز میں تولا جائے گا وہ میزان ہوگا اور اس کے دو پلڑے ہوں گے۔ آئیے جانتے ہیں کہ جنت کسے کہتے ہیں اور جہنم کسے کہتے ہیں۔ جنت اللہ تبارک و تعالیٰ کا تیار کردہ وہ گھر ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اطاعت گزار اور فرما بردار بندوں کے لیے تیار فرمایا ہے۔ جنت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سات آسمان کے اوپر سدرۃ المنتہیٰ کے پاس رکھا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى عِنْدَهَا جَنَّةُ الْمَأْوَى۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین کو دوسری مرتبہ سدرۃ المنتہیٰ کے پاس دیکھا، جس کے پاس جنت المأوی بھی ہے۔ تو ان آیات سے پتہ چلتا ہے کہ جنت سدرۃ المنتہیٰ کے پاس ہے۔ جنت کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی درجات بنائے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان درجات میں سے کچھ درجات کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، ان فی الجنت مئۃ درجہ، جنت میں 100 درجے ہیں، اعدہ اللہ للمجاہدین فی سبیل اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ درجات ان لوگوں کے لیے تیار فرمایا ہے جو اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہیں۔ ما بین الدرجتین کما بین السماء والارض، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جنت کے ایک درجے سے دوسرے درجے کے درمیان کا فاصلہ آسمان اور زمین کے درمیان کا فاصلہ ہے۔ یہ حدیث بخاری شریف کی ہے۔ جنتوں میں سے سب سے بہترین جنت جنت الفردوس ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی ترغیب دلاتے ہوئے امت کو فرماتے ہیں، فَإِذَا سَأَلْتُمُ اللَّهَ فَاسْأَلُهُ الْفِرْدَوْسَ، جب اللہ سے جنت مانگو تو جنت الفردوس مانگو، فَإِنَّهُ أَوْسَطُ الْجَنَّةِ وَأَعْلَى الْجَنَّةِ، کیونکہ یہ جنت جنت کا درمیانی حصہ اور سب سے اونچی جنت ہے، وَفَوْقَهُ عَرْشُ الرَّحْمَنِ، اور اسی کے اوپر رحمان کا عرش ہے، یعنی رحمان کا عرش جنت الفردوس کی چھت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، وَمِنْهُ تُفَجَّرُ أَنْهَارُ الْجَنَّةِ، جنت کی ساری نہریں یہیں سے نکلتی ہیں۔ جنت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے 8 دروازے بنائے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فی الجنت ثمانیۃ ابواب، جنت کے 8 دروازے ہیں، فیہا باب یسمی الریان، اس میں سے ایک دروازہ ہے اس کا نام ریان ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس دروازے سے وہ لوگ داخل ہوں گے جو کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے۔ معزز ناظرین، یہ جنت ہے۔ جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نعمت کی وہ ساری چیزیں تیار کر رکھی ہیں جسے کسی آنکھ نے نہ دیکھا ہے، نہ کسی کان نے سنا ہے، اور نہ ہی کسی دل پر ان نعمتوں کا مکمل طور پر خیال آ سکتا ہے۔ آئیے جنت کیا ہے، کس طریقے کی ہے، اسے جاننے کے لیے اس شخص کے بارے میں جانتے ہیں جو سب سے آخر میں جنت میں جائے گا۔ مسلم شریف کی حدیث ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آخر من يدخل الجنة رجل يمشي مرة ويكبو مرة، سب سے آخر میں جنت میں داخل ہونے والا وہ شخص ہوگا جو کبھی ایک قدم چلے گا، کبھی گر جائے گا، یعنی پل صراط پر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، یہاں تک کہ وہ اپنے آپ کو گھسیٹتے ہوئے صراط کو پار کرے گا، پار کرنے کے بعد جہنم کی طرف مڑ کر دیکھے گا اور کہے گا، تبارک الذی نجانی منکی لقد اعطانی شیئا ما اعطاه احد من الاولین والآخرین، اللہ کی ذات بابرکت ہے جس نے مجھے تیرے شر سے بچا لیا، اور مجھے اس نے وہ چیز عطا کی جو دنیا کے اولین اور آخرین میں سے کسی کو نہیں دی گئی، حالانکہ اسے ابھی جنت میں داخل نہیں کیا گیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، وہاں سے نکلنے کے بعد اس کے سامنے ایک درخت ظاہر ہوگا، وہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہے گا،
یا ربی ادنی من ہذہ استظل بظلہا، اے اللہ مجھے تو اس درخت کے قریب کر دے، میں اس کے سائے میں رہوں گا، واشرب من مائها، اور میں اس کے پاس سے بہتا ہوا ٹھنڈا پانی پیوں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی اس بندے سے کہے گا، لعلی ان اعطیتکها سألتنی غیرها، اے آدم کے بچے، اگر اس درخت کے قریب میں تجھے کر دوں تو ہو سکتا ہے اس کے بعد تو کوئی دوسری چیز بھی مانگ لے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بندہ کہے گا، لا یا رب، اے اللہ میں کوئی دوسری چیز نہیں مانگوں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی کو معلوم ہے کہ بندے سے صبر نہیں ہو رہا ہے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالی اس کی حالت کو سمجھتے ہوئے اسے اس درخت سے قریب کر دے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ثم ترفع له شجرة هي احسن من الاولى، پھر اس کے سامنے ایک دوسرا درخت نظر آئے گا جو پہلے درخت سے بہت ہی زیادہ بہتر ہوگا۔ تو بندہ اللہ تبارک و تعالی سے وہی کہے گا جو پہلے کہا تھا، یا رب ادننی من ہذہ استظل بظلہا واشرب من مائها، اے اللہ تو مجھے اس درخت کے قریب کر دے، میں اس کے سائے میں رہوں گا اور اس کا پانی پیوں گا، ولا اسأل عنک غیرها، اے اللہ میں وعدہ کرتا ہوں کہ کوئی دوسری چیز نہیں مانگوں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی بندے سے کہے گا، یا ابن آدم الم تعاہدنی الا تسألنی غیرها، اے آدم کے بچے، کیا ابھی تو نے عہد نہیں کیا تھا کہ کوئی دوسری چیز نہیں مانگے گا؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بندہ کہے گا، یا رب ہذہ لا اسألک غیرها، اے اللہ یہ ایک خواہش پوری کر دے، میں تجھ سے کوئی دوسری چیز نہیں مانگوں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فیدنیہ منہا، اللہ تبارک و تعالی اس کی حالت کو جانتے ہوئے، اس کی بے صبری کو دیکھتے ہوئے اسے اس سے قریب کر دے گا۔ فَإِذَا أَدْنَاهُ مِنْهَا يَسْمَعُ أَصْوَاتَ أَهْلِ الْجَنَّةِ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جیسے ہی وہ اس دوسرے درخت کے قریب جائے گا، اسے اہل جنت کی آوازیں آتی ہوئی سنائی دیں گی۔ اس وقت بندے سے صبر نہیں ہوگا، اللہ سے کہے گا، یا رب ادخلنیہا، اے اللہ تو مجھے جنت میں داخل فرما دے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ما یسیرنی عنک یا ابن آدم، اے آدم تو مجھ سے چاہتا کیا ہے؟ ایرضیک ان اعطیک الدنیا ومثلہا معہا، کیا یہ چیز تجھے راضی کر دے گی کہ میں تجھے جنت کے اندر دنیا کے برابر جگہ عطا کروں؟ مسلم کی دوسری روایت میں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی فرمائے گا کہ جا جنت میں داخل ہو جا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب وہ جنت میں جائے گا، یخیل الیہ انہا ملآ، تو اس کو ایسے خیال ہوگا کہ گویا جنت بھری ہوئی ہے۔ اللہ کے پاس آ کر کہے گا کہ اے اللہ، سب لوگوں نے اپنی اپنی جگہیں لے لی ہیں، میں کہاں جاؤں؟ اللہ رب العالمین اس وقت فرمائے گا، ایرضیک ان اعطیک الدنیا ومثلہا معہا، اے آدم کے بچے، کیا تو راضی ہو جائے گا کہ میں تجھے دنیا اور دنیا کے برابر اور جگہ جنت میں عطا کروں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بندہ کہے گا، یا ربی اتستہزئ بی وانت رب العالمین، اے اللہ کیا تو مجھ سے مذاق کرتا ہے جبکہ تو رب العالمین ہے؟ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد ہنسنے لگے اور پوچھا کہ تم لوگ پوچھتے نہیں ہو کہ میں کیوں ہنس رہا ہوں؟ جب ان کے شاگردوں نے پوچھا تو کہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث بیان فرمائی، آپ ہنسنے لگے، پھر اس کے بعد ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جب بندے نے کہا اتستہزئ بی وانت رب العالمین، اے اللہ تو رب العالمین ہو کر میرا مذاق کر رہا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اس کی بات پر ہنس پڑا اور فرمایا کہ جا، تجھے جنت میں دنیا کے برابر بلکہ 10 دنیا کے برابر مقام عطا کیا جاتا ہے۔ یہ مقام ہے اس شخص کا جو سب سے اخیر میں جنت میں جائے گا۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جنت میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے متقی اور پرہیزگار بندوں کے لیے، نیک لوگوں کے لیے، اپنے اولیاء کے لیے، اپنے انبیاء اور اپنے شہداء کے لیے کیا کچھ تیار کر رکھا ہوگا۔ معزز ناظرین،
یہ جنت کا نظارہ تھا، آئیے دیکھتے ہیں جہنم کس طریقے کی ہے اور جہنم کیا ہے۔ محترم بھائیو، جہنم اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کا گھر ہے، جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کافروں، مشرکوں اور منافقوں کے لیے تیار فرمایا ہے، بلکہ اپنے ان نافرمان بندوں کے لیے بھی جو اسلام پر تھے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتے تھے، انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ایک وقت تک کے لیے جہنم میں رکھے گا، پھر اس کے بعد انہیں جہنم سے آزاد فرمائے گا۔ مشرکین کے بارے میں اللہ کا فرمان ہے، انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار، جو اللہ کے ساتھ شریک کرتا ہے اس پر اللہ نے جنت کو حرام قرار دیا ہے اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اسی طریقے سے منافقین کے بارے میں فرماتا ہے، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافقین جہنم کے سب سے نچلے گڑے میں ہوں گے۔ جہنم کے سات دروازے ہیں، اللہ فرماتا ہے، لہا سبعۃ ابواب لکل باب منہم جزء مقسوم، جہنم کے سات دروازے ہیں، ہر دروازے سے ایک مقررہ فوج کو جہنم سے داخل ہونا ہے۔ جہنم کو قیامت کے دن فرشتے گھسیٹ کر لائیں گے۔ مسلم شریف کی روایت ہے، یؤتى بجہنم یومئذ لها سبعون الف زمام، جہنم کو گھسیٹ کر لایا جائے گا، اس کی 70,000 لگامیں لگی ہوئی ہوں گی، مع کل زمام 70,000 ملک، اور ہر لگام کے ساتھ 70,000 فرشتے ہوں گے جو اسے گھسیٹ رہے ہوں گے۔ جہنم کا سب سے ہلکا عذاب جسے دیا جائے گا، اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس طرح کے عذاب تیار کیے ہوں گے۔ بخاری اور مسلم کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان اهون اهل النار عذابا يوم القيامه لرجل يوضع في اخمص قدميه جمرتان يغلي منهما دماغه، سب سے کم عذاب جسے جہنم کا دیا جائے گا، اس کے پیر کے نیچے جہنم کے دو انگارے رکھے جائیں گے جس سے اس کا دماغ کھولتا ہوا ہوگا، اسے جہنم کا سب سے کم عذاب ہوگا اور وہ سمجھے گا کہ اسے جہنم کا سب سے زیادہ عذاب دیا جا رہا ہے۔ تو معزز ناظرین، یہ جنت اور یہ جہنم وقتی طور پر نہیں بلکہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہوگی۔ اللہ نے اہل جنت کے بارے میں بھی فرمایا کہ وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، اہل جہنم کے بارے میں بھی فرمایا کہ وہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ بھی جاننا چاہیے کہ جنت اور جہنم تیار کی جا چکی ہے۔ یہ مختصر سا بیان ہے یوم آخرت پر یا آخرت کے دن پر ایمان لانے کا۔ ایمان کے ارکان میں سے ایک رکن اور بھی ہے، تقدیر پر ایمان لانا، جس کے بارے میں مختصر طور پر ہم انشاءاللہ اگلی نشست میں بیان کریں گے۔ تب تک کے لیے ہم اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔